बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आदिल, दो से तलाक। खड़े मुंह क्या देख रहे हो? बड़ी आपा आदिल के कंधे पर दबाव डालते उसे बोलने पर मजबूर कर रही थीं। छोटी आपा भी तईदी अंदाज में सर हिला रही थीं। बेहनोई भी पास खड़ा इस सारे तमाशे को देखकर खुश हो रहा था। सना, आदिल की बीवी साकत खड़ी थी। आदिल, सुना नहीं तुमने? अभी के अभी से फारिग करो। इस बांझ औरत को कब तक साथ लटकाए रखोगे? लफ्ज बांझ पर सना ने चौंक कर आदिल की तरफ देखा, जबकि आदिल बेबसी से बड़ी आपा की तरफ देखने लगा। कहानी कुछ यूं है कि सना, कहाँ हो यार? जल्दी से तैयार हो जाओ, आज हम रात का खाना बाहर खाएंगे। आज आदिल को सैलरी मिली थी तो उसने सना को बाहर ले जाने का सोचा। अरे, बाहर का खाना ही क्यों, आप जो खाना पसंद करेंगे मैं घर पर ही बना लेती हूँ। सना हमेशा से कफायशार थी। अरे मेरी प्यारी बेगम, आपके शौहर की इतनी औकात तो है कि महीने में एक ही बार तो अपनी बेगम को अय्याशी करवा दे। आदिल ने प्यार से सना को अपनी बाहों में लिया। तो ठीक है जनाब, हम आपकी खुशी में खुश। मैं भी तैयार होकर आती हूँ। तभी दरवाजे पर बेल हुई। अरे, इस वक्त कौन आ गया? आदिल दरवाजा खोलने, जबकि सना तैयार होने चल दी। कैसा है मेरा चंदा? बड़ी आपा ने आदिल के सर पर हाथ फेरते बड़े प्यार से पूछा। जी मैं ठीक। आदिल ने आपा के बच्चों को प्यार करते हुए बहनोई को भी सलाम किया। आपा अक्सर ऐसे ही वक्त एंट्री देती थीं, वो भी पूरे खानदान के साथ। वो जैसे ही लाउंज में दाखिल हुए, सना भी तैयार होकर बाहर आ गई। आप कहीं जा रहे हो? बड़ी आपा ने कनखियों से सना की तरफ देखा। अस्सलाम वालेकुम आपा, कैसी हैं आप? सना ने खुद आगे बढ़कर सबको सलाम किया, बच्चों को प्यार दिया। नहीं नहीं आपा, अब हम कहीं नहीं जा रहे, सना ने कहा। तो आदिल ने बेबसी से सना को देखा। अब वो क्या कहता? देखो आदिल, तुम्हारी छोटी आपा भी आ रही है। सना से कहो कि खाना ज़रा ज़्यादा मिकदार में बना ले, और हाँ, साथ कुछ मीठा भी बना ले। तुम्हारे भाईजान खाने के बाद कुछ मीठा ज़रूर लेते हैं। पिछली दफ़ा भी सिर्फ सालन रोटी पर ही डरा दिया था तुम्हारी बेगम ने। जी आपा। आदिल ऐसे ही बड़ी आपा का सादतमंद था। वो भी छोटा ही था जब उसकी माँ दुनिया से चल बसी। बड़ी आपा ने ही आदिल को पाला था। थोड़ी ही देर में छोटी आपा भी आ गई। सब खाने से फारिग होकर लाउंज में आ बैठे, जबकि सना किचन समेटने लगी। बच्चे भी टीवी लगाकर बैठ गए। आदिल, आज हम बड़ी अहम बात करने आए हैं तुझसे, आपा ने कहा। जी आपा, आप हुक्म करें। देखो, तुम्हारी शादी को 6 साल हो चुके हैं। तुम अब तक बेऔलाद हो। मैंने और छोटी ने यह सोचा है कि आपा गला खनकारते जरा तवक्कुफ से बोली। तुम हम दोनों बहनों का एक बच्चा अपने पास रख लो, यानी मेरा बेटा और छोटी की बेटी, अपने बच्चे बनाकर। देखो, मेरी नीयत पर शक मत करना, हम तुम्हारी बहनें हैं, तुम्हारा भला ही सोचेंगी ना। इस तरह तुम्हारे घर में रौनक हो जाएगी, तुम्हारा घर आबाद रहेगा। आदिल ने खामोशी से आपा की बात सुनी, क्योंकि वो जानता था कि आपा की इस बात का मतलब क्या है। आपा, पहली बात तो ये कि आपके बच्चे मुझे बहुत अजीज हैं, मैं उन्हें अपनी औलाद ही समझता हूँ। लेकिन आप जो बात कह रही हैं ये मुमकिन नहीं है। रही बात मेरी बे औलादी की, तो अगर मेरी नसीब में औलाद हुई तो मुझे मिल जाएगी। मैं अपने खुदा की रहमत से मायूस नहीं हूँ, हर हाल में उसका शुक्रगुजार हूँ। आदिल ने कदरे पुरसुकून होकर जवाब दिया। आपा पहलू बदलते हुए, अरे, अपने जिगर के टुकड़े कौन देता है किसी को? हमने तो सोचा चलो हमारे भाई की रौनक बन जाएंगे हमारे बच्चे, उसका भी दिल बहल जाएगा। आपा, मुझे आपकी नीयत पर शक नहीं है, मगर बच्चों की परवरिश उनके वालिदैन ही बेहतर अंदाज में कर सकते हैं। मुझसे, सना से कोई कोताही ना हो जाए, और वैसे भी बच्चों को उनके वालिदैन से दूर करके हम कहाँ खुश रह पाएंगे। आप बस मेरे लिए दुआ कर दिया करें, आदिल ने बात समेटते हुए कहा। तो आपा के पहलू में बैठे बेहनोई साहब पहलू बदल कर रह गए। आदिल को अपनी दोनों बहनें और उनके बच्चे बहुत अजीज थे, मगर अपने बड़े बहनोई, जो कि कदरे लालची तबीयत के थे, क्योंकि उनकी नज़र आदिल के घर और गांव में जो थोड़ी बहुत ज़मीनें थी ना,
ان پر تھی جن کا اکلوتا وارث عادل تھا۔ ان سے اختلاف تھا عادل کو، اور ویسے بھی عادل اتنی بڑی ذمہ داری نہیں لے سکتا تھا۔ دونوں بہنیں صبح ہوتے ہی ناشتہ کر کے منہ پھلائے اپنے اپنے گھروں کو چل دیں۔ عادل کو افسوس تو تھا بہنوں کی ناراضگی کا، مگر وہ جانتا تھا کہ ان کو کس طرح راضی کرنا ہے۔ اس بات کو چند دن گزرے، عادل اور ثنا اپنی زندگی سے مطمئن اور خوش تھے۔ وہ دونوں ہی رب کی رضا پر راضی تھے۔ ہاں، وقتاً فوقتاً وہ کسی نہ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے رہتے، اور ہمیشہ رپورٹس کے بعد یہی بات سامنے آتی کہ مسئلہ عادل میں ہے، جبکہ ثنا کی رپورٹ صحیح ہوتی۔ مگر ثنا کا کہنا تھا کہ مسئلہ دونوں میں سے کسی ایک کو بھی ہو، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اگر اللہ نے چاہا تو وہ ضرور ہمیں اولاد سے نوازے گا۔ چند دن بعد بڑی آپا اور چھوٹی آپا دونوں ہی ایک اور فساد کے ہمراہ حاضر تھیں۔ اب کی بات مدعا یہ تھا عادل کی دوسری شادی۔ گھر میں خوب ہنگامہ ہوا اس بات پر۔ عادل ان سے ملتجی تھا کہ اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا جائے۔ وہ ثنا کے ساتھ بہت خوش ہے، مگر بہنوں کو اپنے بھائی کی نہ جانے کون سی خوشی مطلوب تھی۔ اب اس بات کا تقاضا آئے روز ہونے لگا۔ دونوں بہنیں گھر آتی ثنا کے ہاتھ کے طرح طرح کے کھانے کھاتی اور ثنا کے خلاف پروپیگنڈا کرتی، اور پھر بغیر کسی ہاتھ جواب کے گھروں کو روانہ ہوتی۔ عادل اور ثنا کے بیچ کبھی اس موضوع پر کھل کر بات نہ ہوتی، مگر ان دونوں میں کھچاؤ سا پیدا ہونے لگا۔ وہ ایک دوسرے سے نظریں چرانے لگے۔ ان حالات سے تنگ آ کر عادل نے ثنا سے کہا کہ وہ کچھ دن اپنے مائکے رہ آئے تاکہ اس کی طبیعت میں کچھ بدلاؤ آئے۔ تب تک وہ یہاں کے حالات سیٹ کر لے گا۔ ثنا مائکے چلی گئی اور ادھر بہنوں کو کھلا میدان مل گیا۔ وہ بچوں سمیت بھائی کے گھر آ بیٹھی، اور اب تو ہر وقت ایک ہی موضوع گھر میں چلتا، عادل کی دوسری شادی۔ عادل کا رشتہ، فلاں کی بیٹی کا رشتہ، بہنوئی کی کزن کا رشتہ، بہن کی نند کی بیٹی۔ عادل کا تو دماغ موقف ہونے لگتا۔ ادھر ثنا کو گئے 1 مہینہ ہو گیا، نہ تو عادل اسے گھر واپس لایا۔ گھر کا ماحول ہی ایسا بن گیا تھا۔ ادھر ثنا سے طرح طرح کے سوالات ہونے لگے کہ وہ میاں سے ناراض ہو کر آئی ہے کیا۔ ایک دن اس کا بھائی اسے ساتھ لیے عادل کے گھر پہنچا تاکہ وہ اس سے کھل کر بات کر سکے۔ اس نے ثنا کو گھر سے کیوں نکالا ہے، کیونکہ ثنا نے کسی کو کچھ نہیں بتایا تھا۔ خیر، جب وہ گھر میں داخل ہوئے تو ماحول پہلے ہی ناخوشگوار تھا۔ مزید ان کو دیکھ کر بہنیں بھی بھر گئیں، کیونکہ انہیں لگتا تھا کہ ان کا بھائی معصوم اور ناسمجھ ہے، جسے ثنا نے اپنی مٹھی میں کیا ہوا ہے تاکہ وہ ثنا کو چھوڑ نہ دے۔ ان کی نظر میں ثنا ایک بانجھ عورت تھی۔ ثنا کے بھائی اور عادل کی بہنوں میں تکرار شروع ہوئی تو ثنا کے بھائی نے کہا کہ یہ ان دونوں میاں بیوی کا مسئلہ ہے، انہیں خود ہی حل کرنے دیا جائے، جبکہ وہ دونوں میاں بیوی خاموش تھے، بالکل خاموش۔ تبھی بڑی آپا بڑے غصے سے عادل سے کہنے لگی کہ ابھی اور اسی وقت ثنا کو طلاق دو، نہیں تو ہم دونوں بہنیں تمہارے لیے مر گئیں آج سے۔ عادل نے لاچاری سے ثنا کو دیکھا۔ وہ آنکھوں میں آنسو لیے خاموش کھڑی تھی۔ آپا، یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ عادل نے دکھ سے بڑی آپا کو دیکھا۔ عادل، چھوڑ دے مجھے، دے دے طلاق، یہ رشتہ اب اور نہیں چل سکے گا۔ ثنا عادل کی مشکل آسان کر رہی تھی۔ عادل پر بہنوں کا دباؤ، اور پھر وہی ہوا، 2 محبت کرنے والے بچھڑ گئے۔ قدرت کو یہی منظور تھا۔ ثنا نے چند ضروری چیزیں لی اور بھائی کے ساتھ واپس اپنے مائکے چلی آئی، جبکہ عادل جیسے اپنا سب کچھ لٹا کر یوں زمین پر گرنے کے انداز میں بیٹھا تھا کہ اب کبھی اٹھ نہ سکے گا۔ بہنیں اپنا مطلب پورا ہونے پر ایک دوسرے کو فاتح کے انداز میں دیکھ کر مسکرائیں، اور بہنوئی مکروہ ہنسی ہنس دیا۔ کیسے رشتے تھے یہ خون کے، جو شیطان کے بہکاوے میں آ کر میاں بیوی میں جدائی ڈال گئے۔ ثنا نے اپنی عدت پوری کی تو اس کے والدین نے اس کی شادی کروا دی۔ بیٹی کو گھر تو نہیں بٹھا سکتے تھے نا۔ اس کا شوہر ایک نیک فطرت انسان تھا، جس کی پہلی بیوی بچے کی پیدائش کے وقت اس دنیا سے چل بسی، اور بچہ بھی کچھ دن سانسیں لیتا رہا، پھر وہ بھی ماں کے
پاس چلا گیا۔ ثنا کی شادی کے 1 سال بعد اللہ نے اسے جڑواں بیٹوں سے نوازا۔ وہ اپنے بچوں اور شوہر کے ساتھ ایک پرسکون زندگی گزارنے لگی۔ وہ عورت تھی، اسے محرم رشتوں کے ساتھ ہی جینا تھا، سو وہ خوش تھی۔ وہ تکلیف دہ ماضی سے نکل آئی تھی۔ جبکہ عادل اس روز گھر سے نکلا تو کبھی واپس نہ آیا۔ سنا کہ اس کا ذہنی توازن بگڑ گیا اور اس کا بہنوئی اسے پاگل خانے چھوڑ آیا۔ اب بہنیں بھائی کے گھر پر قبضہ کیے بیٹھی ہیں اور انتظار میں ہیں کہ کب بھائی صحت یاب ہو کر گھر واپس آئے اور وہ اس کا گھر بسائیں، پھر اپنے گھروں کو لوٹیں۔ یہی ہمارے معاشرے کا المیہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے۔